हेलो एवरीवन, इट्स मी स्टोरी टेलर। ये कहानी उमर की, जो कि शहरी कराची के इलाके गुलशन 13D में रहा करते थे। उमर के घर में उनके वालिद साहब, जो कि पेशे से एक मेडिकल स्टोर चला रहे थे, उनकी वालदा, जो कि एक प्राइवेट स्कूल में टीचर थी, और उमर का छोटा भाई, जो कि एक फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था। उमर खुद भी एक सेकेंड ईयर का स्टूडेंट था, जो कि एक प्री मेडिकल की तालीम हासिल कर रहा था। बहरहाल, एक दिन उनके मालिकान ने उनको एक मकान खाली करने का नोटिस उनके हाथ में दे दिया था। तो लिहाजा उमर के वालिद साहब ने एक स्टेट एजेंट से रब्ता करा। स्टेट एजेंट ने उनको चंद एक घर दिखाए, जिसमें से उनको एक घर समझ में आ गया। घर का किराया नहायत ही मुनासिब था। उनकी मालिक मकान से बातचीत करवाई। अच्छा, मैं आपको बताता चलूँ कि जिस घर में वो लोग शिफ्ट हो रहे थे, उनके मालिक मकान अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में मुकीम थे। बहरहाल, सामान की शिफ्टिंग मुकम्मल हुई और उमर खाने से फ्री होके अपने कमरे के जानिब ऊपर चल दिया। उमर का कमरा टेरेस पे था, टेरेस पे दो कमरे बने हुए थे। एक उमर का कमरा था, दूसरा कमरा खाली था। अगर कोई गेस्ट या बेडरूम के तौर पे ये लोग इस्तेमाल कर सकते थे। और फर्स्ट फ्लोर पे दो बेडरूम, एक टीवी लॉन्च, एक ड्राइंग रूम, एक पैसेज का एरिया था, काफी बड़ा। ग्राउंड फ्लोर काफी बड़ा था, जो कि खाली पड़ा हुआ था। मालिक मकान की जानिब से उनके कहने पे रेनोवेशन का काम जहाँ पे जारी था, जिसकी वजह से वो खाली ही था। शिफ्टिंग के दौरान जब सामान वो लोग अनलोडिंग कर रहे थे ट्रक से, जब मेन गेट उन्होंने खोला गया, उसमें से एक जली हुई बहुत ही शदीद किस्म की गंदी बदबू उनके वाले सबको लगी। उमर को भी आई, और जो सामान अनलोड कर रहे थे लेबर, उनको भी आई। बहरहाल, उन्होंने नजरअंदाज करिए और अपना सामान ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर की जानिब। बहरहाल, सामान की शिफ्टिंग मुकम्मल हुई और उमर खाने से फ्री होके अपने कमरे के जानिब ऊपर चल दिया। उमर का कमरा टेरेस पे था, टेरेस पे दो कमरे बने हुए थे। एक उमर का कमरा था, दूसरा कमरा खाली था। अगर कोई गेस्ट या बेडरूम के तौर पे ये लोग इस्तेमाल कर सकते थे। और फर्स्ट फ्लोर पे दो बेडरूम, एक टीवी लॉन्च, एक ड्राइंग रूम, एक पैसेज का एरिया था, काफी बड़ा। ग्राउंड फ्लोर काफी बड़ा था, जो कि खाली पड़ा हुआ था। मालिक मकान की जानिब से उनके कहने पे रेनोवेशन का काम जहाँ पे जारी था, जिसकी वजह से वो खाली ही था। बहरहाल, जिस रात उमर सो रहा था, उसको महसूस चीज इतनी नोकदार थी, जिसकी वजह से उमर घबरा कर उठ गया। जब उमर उठा, कोई चीज उसके पैरों के पास से रोशनी नुमा गुजरते हुए कमरे से निकली और नीचे फर्स्ट फ्लोर की सीढ़ी की तरफ जा रही थी। उमर को लगा कि इसका छोटा भाई होगा, कोई सामान लेने के लिए आया होगा कमरे में और उससे टकरा गया होगा। मोबाइल की रोशनी उसने जलाई होगी। तो खैर, उसने दूसरे दिन सुबह अपने भाई से पूछा नाश्ते के दरमियान। तो उसके भाई ने कहा, नहीं, मैं तुम्हारे कमरे में नहीं आया था, बल्कि मैं तो खुद सो गया था थकन के मारे। फिर उसने अपने वालिद से भी पूछा, तो उनका भी यही जवाब था। मैं इस बात को सबने नज़रअंदाज करा और उमर और उसका भाई कॉलेज की जानिब चल दिए। वो जब वापस आए, दोपहर का खाना वाना खाया, तो उनकी वालिद ने बताया कि सामान के डब्बों में एक बर्तनों का सामान एक कम है। तो उमर ने कहा कि हो सकता है शायद आपने इधर उधर कर दिया और सामान की शिफ्टिंग में। उमर की वालदा ने कहा, मैंने घर के हर कोने में देख लिया है, लेकिन मुझे कहीं नहीं मिला। ऐसा तो नहीं कि सामान पुराने वाले घर में ही रह गया हो। उमर ने कहा, चले मैं देख लेता हूँ। फिर शाम को बहरहाल उमर अपने वालदा के कहने में पुराने वाले घर गया और उसने वहाँ पे देखा और अपने मालिक खान से भी पूछा कि वहाँ पे कुछ भी नहीं था। वो सामान, जिस डब्बे की बात उसकी वालदा कर रही थी, जिसमें सामान था वो कुछ। उमर घर आके अपनी वालों को इतला करी और अपने वालों को बताया कि वहाँ तो कुछ भी नहीं है। तो उमर की वालदा या उमर ने आपस में बात कर रहे थे। हो सकता है सामान अनलोडिंग के दौरान ट्रक के अंदर ही रह गया हो। बहरहाल,
انہوں نے ٹرک والے کا نمبر نکالا، اس سے ہی پوچھا، لیکن انہوں نے کہا نہیں باجی، ہم نے تو کچھ سارا سامان آپ کا اوپر پہنچا دیا تھا، نکال دیا۔ بہرحال سامان اتنا قیمتی نہ ہونے کی وجہ سے ہم نے اس چیز کا خیال دل سے نکال دیا۔ اسی رات جب عمر کھانے سے فری ہو کے اوپر اپنا کالج کا اسائنمنٹ مکمل کر رہا تھا، اس کو لگا کوئی کھٹپٹ سی کوئی محسوس ہوئی اپنے بیڈ کے نیچے سے۔ اس کو لگا شاید کوئی بلی یا کوئی چوہا اس طرح کی کوئی اس نے جھانکا، لیکن بہرحال کوئی 2-3 دفعہ اس طرح کی کوئی چیز اس کو محسوس ہوئی۔ خیر وہ اپنا اسائنمنٹ مکمل کر کے سو گیا۔ جب تقریباً رات کے 2:30-3 بجے کے درمیان عمر کو محسوس ہوا کہ اس کے کمرے سے کسی عورت کی رونے کی آواز آ رہی ہے۔ وہ اتنی بے تحاشا آ رہی ہے کہ عمر گھبرا کے نیند سے اٹھ گیا۔ عمر اٹھا، اس نے دیکھا کہ اس کے کمرے میں تو خیر کوئی نہیں ہے، لیکن وہ آواز مسلسل آ رہی ہے۔ عمر نے اپنے برابر والے کمرے کی طرف بھی دیکھا کہ وہاں بھی کوئی نہیں تھا۔ اس نے لائٹ ٹیرس کی جلائی۔ عمر کے پیروں کے قدم اس آواز کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے فرسٹ فلور کی جانب، جہاں پہ ایک کمرے میں اس کے والد اور اس کی والدہ سو رہے اور دوسرے کمرے میں اس کا چھوٹا بھائی سو رہا تھا۔ بہرحال اس نے دیکھا یہ تو سو رہے ہیں، پھر رونے کی آواز کہاں سے آ رہی ہے، اور ابھی بھی لگاتار مسلسل رونے کی آواز آ رہی تھی۔ تو اس کو محسوس ہوا کہ یہ تو آواز شاید گراؤنڈ فلور سے آ رہی، جو کہ خالی پڑا ہوا ہے کافی عرصے سے، اور کبھی کبھار بیچ میں رینوویشن کا جب کام ہوتا ہے تو لیبر آتے ہیں، جیسا کہ اس کو ان کے گھر والوں کو اسٹیٹ ایجنٹ نے بتایا تھا۔ عمر کو لگا شاید گراؤنڈ فلور پہ کوئی بلی بنی ہوئی ہوگی دھوکے سے، تو وہ شاید مدد کے لیے آواز دے رہی ہے، بلا رہی ہے۔ جب عمر گراؤنڈ فلور سے بڑھ رہا تھا، وہ آواز اتنی شدید تیز ہوتی جا رہی تھی۔ جب عمر کی قدم فرسٹ فلور سے گراؤنڈ فلور سے بڑھ رہے تھے، وہ آواز بھی مسلسل تیز بڑھتی جا رہی تھی۔ عمر نے جب وہ صبح اٹھتا ہے ناشتے ٹیبل پہ اپنے گھر والوں سے اپنی والدہ سے ڈسکس کرتا ہے سارا ماجرا، تو عمر کی والدہ کہتی ہیں نہیں ہمیں تو کوئی آواز نہیں آئی تھی۔ اپنے بھائی سے بھی پوچھتا ہے، وہ بھی صاف انکار کر دیتا ہے۔ عمر کو حیرت ہوتی ہے اتنی شدید قسم کی آواز کسی بھی گھر والے کو نہیں آئی۔ عمر اپنے کام میں مصروف ہو گیا اور اپنے کالج سے واپسی آنے کے بعد اس نے کھانا نہ کھایا، نہ اسائنمنٹ مکمل کرا، حسب معمول، اور سونے کی تیاری کرنے لگا۔ عمر جب سو چکا تھا اس وقت اس کو محسوس ہوا کہ پھر سے وہی آواز اس کے کمرے میں آ رہی ہے۔ عمر دیکھتا ہے اس کمرے میں ایک کونے میں ایک عورت بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، وہ رو رہی ہوتی۔ عمر گھبرا جاتا ہے ایک دم، اس کی ہمت نہیں ہوتی کہ اس کمرے کی لائٹ بھی کھولے۔ عمر دیکھتا ہے کہ وہ عورت بالوں سے ڈھکی ہوئی اور وہ رو رہی ہے مسلسل، اور اس کے رونے کی آواز اتنی خوفناک قسم کی ہے کہ کمرے میں پوری وحشت طاری ہو گئی۔ عمر سے پوچھتا ہے کہ تم کون ہو، کیوں رو رہی ہو، لیکن وہ مسلسل رو ہی رہی تھی۔ پاس قریب پہنچتا ہے کہ تم کون ہو، تو ایک دم عورت مڑتی ہے۔ وہ عمر وہیں پہ سکتہ سا طاری ہو جاتا ہے۔ وہ عورت اتنی خوفناک کہ عمر سے شاید برداشت نہیں ہوتا، اور وہ شاید وہیں پہ بے ہوش ہو جاتا ہے۔ جب وہ صبح اٹھتا ہے تو اس کے گھر والے اس کے ارد گرد موجود تھے، اور عمر کو شدید 104 بخار تھا۔ عمر اس وقت نہ بتانے والی کیفیت میں ہوتا ہے، لیکن اس کے نظروں کے سامنے گھوم رہا ہوتا ہے، لیکن وہ بتا نہیں پاتا اپنے گھر والوں کو۔ خیر بہرحال عمر پھر سو جاتا ہے، تاکہ اصرار کرنے پہ عمر اپنی والدہ کو بتاتا ہے یہ واقعہ۔ عمر کی والدہ کافی پڑھنے پڑھانے والی تھی، قرآن آیات کا ورد کرا اور گھر کا حصار کھینچا۔ عمر کی والدہ نے اپنے شوہر کو بھی یہ بات بتائی، ان کی شوہر بھی کافی پریشان ہو گئے۔ تو عمر کے والد صاحب نے اسٹیٹ ایجنٹ سے رابطہ کرا، جس کے ذریعے وہ اس گھر میں شفٹ ہوئے تھے کرائے کے لیے۔ اسٹیٹ ایجنٹ نے ٹاماٹول نظر انداز کرا بات کو اور گھمانے کی کوشش کی، تو عمر کے والد صاحب نے گھر واپسی پہ ارد گرد کے پڑوس گراؤنڈ فلور
کرائے میں نہ جانے کی وجہ یہی بتائی۔ عمر کی والدہ کے اصرار کرنے پہ پڑوسی خاتون نے بتایا، جس گھر میں آپ لوگ رہ رہے ہیں اس گھر میں ایک بیوہ خاتون اپنے 2 چھوٹے بچوں کے ساتھ رہا کرتی تھی۔ تو سامان کی غرض سے باہر مارکیٹ کچھ لینے کے لیے چلی گئی تھی۔ جو ان کے 2 چھوٹے بچے تھے وہ کھیل رہے، پتہ نہیں کب ان کے بچوں کی لاپرواہی کی وجہ سے کارپیٹ میں آنکھ پکڑ لی، جبکہ حقیقت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن ان کا دل آمادہ نہیں تھا، کیونکہ یہ بات سچ تھی کہ انہوں نے بھی اکثر یہ آوازیں سنی تھی، اور عمر کے ساتھ یہ واقع ہونے کے بعد تو انہوں نے چند ہی دنوں میں یہ گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ جیسے ہی ان کو گھر ملا، اللہ اللہ کر کے وہ دوسرے گھر میں شفٹ ہو گئے۔